نفسه ودين عرشه ولعن كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم ونتوب اليه اصبحنا واصبح الملك لله رب العالمين اللهم انا نسالك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع امه محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده رضينا بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر ما يتمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اله واحد احد صمد لم يتخذ صاحبا ولا ولدا ولم يكن له كفوا احد ونشهد ان سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الاولين والاخرين خادم الانبياء والمرسلين قائد الغر المهجرين سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وازواجه اجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا لا اله الا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الامين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا ومن كفر فان الله غني عن العالمين صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال بارك واشرف صلواتك بعدد مخلوقاتك بذات كلماتك ودلت عرشك من اسماواتك من ارضك كلما ذكره ذاكرون وكلما غفل عن ذكره غافلون وصلي على جميع الانبياء والمرسلين وعلى ملائكه المقربين وصلي على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو اهله اللهم صل على محمد وانزله المقعد المقرب عندك يوم القيامه ودعوك على محترم عزيز وصبح يوم حوالي نماذج تسجيل الاجل هذا ان شاء الله الله شهر منذور هذا بعد ما اسكت مذاكره هو معلوم ہوا ہے کہ حج کے سلسلے میں اب کافی معاملہ آگے بڑھ رہا ہے اور الحمدللہ لوگوں کو امیدیں بن رہی ہیں بلکہ بعض لوگوں کو تو الحمدللہ تاریخ بھی مل گئی ہے اور ان کا سفر انشاءاللہ ہونے والا ہے اللہ تمام حضرات کو جن میں اپلیکیشن کیا ہے سب کے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور عبید الجلال وہاں کی حاضری عافیت کے ساتھ قبولیت کے ساتھ آداب کے ساتھ نصیب فرمائے اور اس سے پہلے بھی جو جا چکے ہیں اللہ پاک ہمارے لیے ان سب کے لیے ہم سب کی ان سب حج کو قبول فرما لے اور اپنی رضا اور اپنی مغفرت کا ذریعہ بنا دے لہٰذا مناسب معلوم ہوتا ہے کہ حج کے سلسلے کے اندر کچھ باتیں مذاکرے میں آ جائیں اللہ اپنے فضلت ہے مفید باتیں زبان پہ جاری فرمائے اور اپنی رضا کا ذریعہ بنائے بزرگوں دوستوں حج کی تین قسمیں علماء نے بیان فرمائی ہے یعنی حج تین قسم سے کیا جا سکتا ہے حج افراد حج تمتو اور حج اقران حج افراد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان جہاں سے بھی حج کا احرام باندھے حج کا جہاں سے بھی احرام باندھ رہا ہو اپنے ترتیب کے مطابق وہاں تو صرف حج کا احرام باندھے عمرے کی نیت بالکل نہ ہو اور حج کا احرام باندھ کر مکہ مکرمہ پہنچ جائے اور اسی احرام سے پورا حج ادا کرے اور وہاں جانے کے بعد احرام ہی کی حالت میں وہ اپنا ٹائم گزارے گا اور صرف حج کا احرام ہونے کی وجہ سے حج افراد ہوگا دوسرے قدم میں حج تمتو جو عام طور پر لوگ حج تمتو کرتے ہیں حج تمتو میں یہ ہوتا ہے کہ انسان جہاں سے بھی مکہ مکرمہ جانے کا ارادہ کرے بہت سے لوگوں کا معاملہ یہ ہوتا ہے جیسے کہ ابھی ابھی جانے والے ہوں گے وہ پہلے شاید مدینہ منورہ جائیں گے ڈائریکٹ اور پھر مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ آئیں گے یہ ایک شکل یہ ہے اور ایک صورت یہ ہے کہ ڈائریکٹ یہاں سے مکہ مکرمہ جانے والے ہوں تو خیر بہرحال جب بھی ان کا ارادہ مکہ مکرمہ کا ہوگا چاہے یہاں سے ڈائریکٹ ہو جدہ اور جدہ سے مکہ مکرمہ یہاں سے ڈائریکٹ پہلے مدینہ منورہ ہوتا تو اللہ عزن بشرف المکرامدن اور پھر وہاں سے مکہ مکرمہ کا ارادہ ہو پھر جہاں سے بھی ہو
اگر یہاں سے ارادہ ہے ڈائریکٹ اور ان کا ڈائریکٹ فلائٹ مانچسٹر سے جدہ ہے تو مناسب یہ ہے کہ جدہ ہی مانچسٹر ہی میں دو رکعت نماز پڑھ لیں, گھر سے غسل وغیرہ کر کے روانہ ہو تیاری کر کے اور ایئرپورٹ کے اوپر دو رکعت نماز پڑھ لیں, اور پھر حج کا احرام باندھنا ہو, اپنی عمرہ کا احرام باندھنا ہو تو چاہے ایئرپورٹ سے باندھ لیں یا یہ کہ فلائٹ کے اندر جہاں اعلان ہو وہاں اعلان کے وقت میں تیار رہیں بالکل, اور پوری کوشش یہ ہو کہ انشاءاللہ ہم بالکل تیار رہیں گے اور اعلان سے پہلے پہلے ہم بالکل چوکنا رہیں گے. بعد میں نیند آ جاتی ہے اور نیند آنے کی وجہ سے ہم کو پتہ نہیں چلتا اور کروتھ ہو جاتا ہے تو بعد میں پتہ چلتا ہے کہ ہم تو جدہ پہنچ گئے. تو اس سے بہتر یہ ہے کہ اگر کسی کو یہ خطرہ ہو تو مانچسٹر سے اپنا احرام شروع کر دے تاکہ میقات سے احرام کے بغیر تجاوز نہ ہو اور میقات سے احرام کے بغیر کروس نہ کر رہے ہو. تو خیر بہرحال اگر ڈائریکٹ مکہ مکرمہ یہاں سے ارادہ ہے تو مانچسٹر سے احرام کی نیت کر لی جائے یا جیسے بھی ان کی ترتیب ہو, اور اگر پہلے مدینہ منورہ کا ارادہ ہے تو پہلے مدینہ منورہ چونکہ ڈائریکٹ جانے والے ہیں تو ان کا بھی احرام کی ضرورت نہیں پڑے گی. وہ جب مدینہ منورہ اپنی ترتیب کے مطابق روضہ مبارک اور صلوات و سلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالی میں نماز سلام پیش کریں گے, نماز ادا کریں گے, اور پھر اپنی ترتیب سے جب مکہ مکرمہ روانہ ہونے کا ارادہ ہوگا تو ذوالحلیفہ عام طور پر مدینہ منورہ والے احرام باندھتے ہیں. تو مدینہ منورہ سے ذوالحلیفہ سے پہنچ کر عمرہ کا احرام باندھیں گے, عمرہ کا احرام باندھ کر مکہ مکرمہ پہنچیں گے, مکہ مکرمہ پہنچنے کے بعد عمرہ ادا کریں گے اور عمرہ ادا کر کے حلال ہو جائیں گے, اور پھر اس کے بعد 8 ذوالحجہ جب آئے گا حج کے جو خاص ایام شروع ہوں گے اس 8 ذوالحجہ کو پھر دوبارہ حج کا احرام باندھیں گے, اور پھر حج کا احرام باندھ کر حج ادا کریں گے. تو یہ حج تمتو ہوتا ہے. اور تیسرا قسم ہے حج قران کی. حج قران میں یہ ہوتا ہے کہ جہاں سے بھی ہمارا مکہ مکرمہ جانے کا پروگرام ہو وہاں سے ہم عمرہ اور حج دونوں کا احرام ایک ساتھ باندھیں گے, جس میں ہماری نیت عمرے کی بھی ہوگی اور حج کی بھی ہوگی, اور مکہ مکرمہ پہنچنے کے بعد پہلے عمرہ ادا کریں گے, باقاعدہ عمرے کا طواف ہوگا, عمرے کی سعی ہوگی, اور اس کے بعد چونکہ ہمارا حج کا احرام بھی ساتھ باندھ رکھا ہے تو احرام ہی کی حالت کے اندر مکہ مکرمہ میں رہیں گے, اور اسی احرام کے ساتھ حج کا زمانہ آنے پر مینا روانہ ہو جائیں گے. یہ حج قران ہے. احناف کے نزدیک سب سے افضل حج حج قران ہے, سب سے افضل حج. اس کے بعد نمبر 2 کے اوپر حج تمتو ہے, اور اس کے بعد نمبر 3 پر حج افراد ہے. حج قران میں اور حج تمتو کے اندر حج کی قربانی واجب اور لازم ہے, اور حج افراد کے اندر واجب نہیں ہے, لیکن اگر کوئی قربانی کرنا چاہے تو قربانی کر سکتا ہے. جہاں سے بھی احرام کا ارادہ ہو تو احرام باندھنے کا طریقہ یہ ہے کہ احرام سے پہلے اگر غسل کا موقع ہو تو غسل کر لیا جائے, ورنہ ہم گھر سے تیاری کر کے روانہ ہوئے ہیں تو خالی وضو کرنا بھی کافی ہوگا. وضو کر لیں گے, وضو کرنے کے بعد 2 رکعت احرام کی پڑھیں گے اگر مکروہ ٹائم نہ ہو. اگر عصر کے بعد کا ٹائم ہے یا فجر کے بعد کے ٹائم چل رہا ہے یہ ٹائم ہو تو چونکہ مکروہ ٹائم ہوتا ہے نوافل کے لیے, اس لیے اس وقت کے اندر ہم نفل نہ پڑھیں. ہم نے اس سے پہلے جو عصر کی فرض پڑھی ہو یا فجر کی فرض پڑھی ہے انشاءاللہ وہ 2 رکعت ہمارے لیے کافی ہو جائیں گی. اور اگر مکروہ ٹائم نہیں ہے اور 2 رکعت پڑھنے کا موقع ہے تو باقاعدہ 2 رکعت پڑھنا مسنون ہے. یہ 2 رکعت چونکہ ابھی ہم پڑھیں گے ابھی ہمارا احرام شروع نہیں ہوا ہے. یاد رہے کہ احرام خالی چادروں کے پہننے کا نام نہیں ہے. چادر جو پہنی جاتی ہے, لنگی پہنی جاتی ہے, وہ تو احرام کی ایک سائن ہے, ایک نشانی ہے کہ بھائی یہ شخص محرم ہے. ورنہ اصل احرام شروع ہوتا ہے انسان نیت کرے عمرہ یا حج کی اور اس کے بعد تلبیہ شروع کر دے. تو نیت اور تلبیہ پڑھنے سے فوراً احرام شروع ہوتا ہے, لہٰذا خالی 2 چادریں پہننے سے تو انسان محرم نہیں بنتا ہے. اس لیے اب 2 رکعت چونکہ پڑھ رہا ہے احرام شروع نہیں ہوا ہے, اسے ان 2 رکعتوں کے اندر اپنے سر کو کور کریں اور سر کو کور کر کے نماز پڑھیں. دوستو بزرگو, یہ ہمارے یہاں ایک بہت بڑا مسئلہ شروع ہو گیا ہے, ورنہ پہلے وقت میں تو ناممکن تھا کہ کوئی مسجد میں آئے اور بغیر ٹوپی کے نماز پڑھ لے, تو تصور نہیں ہوتا تھا. پھر نماز تو نماز, نماز کے باہر بھی انسان بغیر ٹوپی کے نہیں رہا کرتے تھے. اب تو بلا تکلف نماز میں کھڑے جاتے ہیں, بلا تکلف ذرا بھی ذہن میں نہیں آتا کہ ہم کیا کر رہے ہیں. جس کو دیکھیں عام طور پر یہ وبا چھٹ پڑی ہے, لیکن بہت بے ادبی ہے, بہت بڑی بے ادبی ہے. ہمارے نوجوان ہوں یا بڑی عمر کے ہوں, ان کو احترام کرنا چاہیے اور نماز کے جو آداب ہیں ان آداب کا خیال کر کے نماز ادا کرنا چاہیے. صرف احرام کی حالت میں حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے
اپنا سر کھلا رکھ کر نماز پڑھی ہے وہ احرام کی بنیاد کے اوپر ہے, ورنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور عام صحابہ سلف صالحین آج تک ہمارا بچپن کا زمانہ آپ نے دیکھا ہوگا کبھی بھی کوئی بغیر ٹوپی کی نماز پڑھنے کی تو نیت تو کیا تصور نہیں کر سکتا تھا. خیر بہرحال ابھی بھی ہمارے ماحول کے اندر اس کے حصہ کی ضرورت ہے کہ ہم مسجد میں آئے تو مسجد کے آداب کا خیال کریں, نماز میں اللہ کے سامنے حاضر ہو رہے ہیں, اللہ رب العزت کے سامنے کھڑے ہو رہے ہیں تو ادب کے ساتھ, لہٰذا ادب یہ ہے کہ ہم ٹوپی کے ساتھ نماز پڑھنے کی کوشش کریں. کبھی اتفاق سے کبھی ٹوپی نہیں ہے, ایمرجنسی حالت آ گئی, جماعت شروع ہو گئی ہے, تلاش کرنے کے باوجود مل نہیں رہی ہے, اور ایسی حالت کے اندر کوئی مجبوراً آ کر کھڑا ہو گیا تو بات الگ ہے. خیر اس کے کچھ مسائل ہیں, اپنی جگہ پر فقہ نے اس کو بیان فرمایا ہے. تو اب چونکہ ہمارا احرام شروع نہیں ہوا ہے لہٰذا ہمارے سر کو ہم کور کریں گے, اب چاہے ٹوپی سے کور کر لیں یا احرام کی چادر کو اپنے سر پر ڈال لیں, اس لیے دو رکعتوں کے اندر سر کو کور کر کے ہم نماز ادا کریں گے. اب نماز ادا کرنے کے بعد اسی جگہ پر احرام شروع کرنے کی ارادہ ہے, اسی جگہ پر, یہ ارادہ نہیں ہے کہ ہم فلیٹ میں جا کر شروع کریں گے بلکہ ابھی شروع کرنے کا ارادہ ہے ایئرپورٹ پر ہی, تو فوراً اپنے سر کو کھل ڈالیں گے. نیت کرنے سے پہلے سر کو کھل ڈالیں گے, اور سر کو کھولنے کے بعد عمرے کی نیت کریں گے, اللہم انی ارید العمرۃ فیسر حالی و تقبلها منی, یا اللہ میں عمرے کی نیت کرتا ہوں آپ عمرے کو میرے آسان فرما دیجئے اور اس کو میری طرف سے قبول فرما دیجئے, یہ نیت ہو گئی. اور نیت کے بعد فوراً تلبیہ شروع کر دیں, لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد و النعمت لک والملک لا شریک لک, ایک مرتبہ تلبیہ پڑھنا فرض ہے اور تین مرتبہ تلبیہ پڑھنا سنت ہے. اور جیسے ہم نے تلبیہ پڑھا ہماری نیت عمرے کی ہوئی, تلبیہ پڑھ لیا, جیسے بھی ہم نے نماز ادا کی, نماز ادا کرنے میں کیا طریقہ ہے, ہم پہلے نیت کرتے ہیں کہ میں فرض پڑھ رہا ہوں اور اس کے بعد تکبیر تحریمہ اللہ اکبر, نماز میں تکبیر تحریمہ سے نماز شروع ہو جاتی ہے, اور احرام کے اندر نیت اور تلبیہ, یہ تلبیہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے نماز کا تکبیر تحریمہ, تو نماز میں تکبیر تحریمہ سے نماز شروع ہوتی ہے, خالی نیت کرنے سے نماز شروع نہیں ہوتی ہے بلکہ ہم کھڑے ہو جاتے ہیں اور اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ لیتے ہیں, اور جیسے ہم نے اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھے ہماری نماز شروع ہو گئی. اسی طرح تلبیہ اور اس کے بعد نیت اور اس کے بعد تلبیہ, جیسے ہم نے تلبیہ پڑھنا شروع کر دیا ہمارا احرام شروع ہو جائے گا. لہذا ایک مرتبہ تلبیہ پڑھنا فرض ہے, تین مرتبہ سنت ہے, یہ دعا کی قبولیت کا ٹائم ہوتا ہے. اس موقع کے اوپر سب سے بہترین دعا جو حدیث میں آئی ہے وہ یہ ہے, اللہم انی اسألک رضاک و الجنہ و اعوذ بک من غضبک و النار. اللہ ہماری زندگی کا مقصد, ہر عمل کا مقصد, اور حج جیسا عظیم الشان عمل ہو رہا ہے اس میں تو یقیناً یہی مقصد ہے, اللہ ہم سے راضی ہو جائے. اگر اللہ راضی ہو گئے تو ہماری دنیا بھی کامیاب, آخرت بھی کامیاب, اور اللہ پاک ناراض ہے تو چاہے ہم اپنے اعتبار سے دنیا کے اندر ملینئر ہوں یا بلینئر ہوں یا بڑے بڑے عہدوں کے اوپر ہوں, لیکن اللہ کی ناراضگی والی زندگی چل رہی ہے تو دوست بزرگوں یہ کوئی کامیابی نہیں ہے. اللہ کو راضی کرنے والے اعمال ہوں, اللہ کو راضی کرنے والی زندگی ہو, تو انشاءاللہ تو میں انشاءاللہ چاہے وہ فقیر آدمی ہے لیکن وہ کامیاب ہے اور صاحب مال ہے, اور اللہ نے اس کو پھر یہ اعمال کی بھی توفیق دے رکھی ہے, نمازوں کا اہتمام ہے, آخرت کی فکر ہے, حلال حرام کی تمیز ہے, اور اس طریقے سے فکر والی زندگی گزار رہے ہیں تو وہ بھی کامیاب ہے. تو اس میں یہی دعا ہے, اے اللہ میں آپ سے آپ کی رضا مندی کا سوال کرتا ہوں. اگر عربی میں دعا یاد نہ رہے تو اس کا مفہوم یہی ہے دعا کا, اے اللہ میں آپ کی رضا مندی چاہتا ہوں اور جنت کا سوال کرتا ہوں, وہ اعوذ بک من غضبک و النار, اور آپ کی پناہ چاہتا ہوں آپ کے غصے سے, آپ کے غضب سے اور جہنم سے. آپ مجھ کو اپنے غضب سے بھی محفوظ فرما دیجئے اور جہنم کی آگ سے بھی محفوظ فرما دیجئے. یہ دعا حدیث پاک میں آئی ہے, اور پھر اس کے بعد آپ کی جو بھی دعا ہو وہ دعا کر لیں, انشاءاللہ دعا کی قبولیت کا ٹائم ہے. بس ہم محرم ہو گئے, اب احرام کے بعد احرام کی جو پابندیاں ہیں وہ شروع کرنا ہے, ناخن نہیں کاٹنا ہے, خوشبو نہیں لگانا ہے, بال نہیں توڑنا ہے, اور جتنی بھی خوشبو والی چیزیں ہیں ان کو چھوڑ دینا ہے, ٹوتھ پیسٹ وغیرہ کو پہلے ہی سے بند کر کے رکھ دیں, نارمل مسواک اس کی عادت ڈالیں, پھر وہی مسواک ہمارے ساتھ رہے, ہر نماز کے وقت میں مسواک کی عادت ہو اسی کے مطابق ہم مسواک کریں, اور لبیک کثرت سے زبان پر رہیں, لبیک اللہم لبیک, مرد حضرات ذرا لاؤڈلی پڑھیں, اور مستورات جو ہیں آہستہ سائلنٹ, لیکن پڑھنا سب کو ہے, مردوں کے لیے بھی ہے اور مستورات کے لیے بھی ہے. یہ ہمارا احرام شروع ہو گیا ہے, اس کے بعد پھر ان شاء اللہ اللہ کی توفیق سے آگے مذاکرہ کیا جائے گا. اللہ اس مذاکرے کی برکت سے ہمارے دل میں اللہ کی محبت پیدا فرمائے, اور رب ذوالجلال حج کے جو ہم پہلے کر چکے اللہ کا شکر ہے اس کی یاد تازہ ہو جائے,
اور حج کا جو مقصد ہے ہماری زندگیوں میں تبدیلی کا آنا, جو جا رہا ہے وہ بھی اسی نیت سے جائے کہ انشاءاللہ اب تو اللہ کی محبت میں اپنے کو فنا کر دیں گے, اللہ اپنے گھر بلا رہے ہیں. بہت بڑی سعادت مندی ہے, شکر ادا کر ابھی سے دو رکعت صلاۃ و شکر ادا کر لے جن کا نام آ گیا ہو اور جن کو فلائٹ نمبر اور تاریخ آ گئی ہو اور آنے کی امید ہے. ابھی سے اللہ کا روزانہ دو رکعت صلاۃ و توبہ اور دو رکعت صلاۃ و شکر پڑھنے کی کوشش کرنا اور اللہ کے سامنے ابھی سے اپنی زندگی کو تبدیل کرنے کی نیت کرنا شروع کر دیں اور استغفار کے خوب اہتمام کریں, تو انشاءاللہ یہ استغفار اور یہ دل کی طلب اور محتاجگی کا اظہار یہ ہمارے لیے بہت بڑی انشاءاللہ زندگی میں تبدیلی آنے کا ذریعہ بنے گا, حج کے مقبول اور مبرور ہونے کا ذریعہ بنے گا. اللہ ہر ایک جانے والے کو حج مقبول نصیب فرمائے, آسانیاں فرمائے, عافیت کے ساتھ وہاں لے جائے اور جو جا چکے ہیں اللہ ان کے بھی حج کو قبول فرما لے اور اپنی رضا کا ذریعہ بنا دے, جنت میں پہنچنے کا ذریعہ بنا دے اور اپنے غضب سے اور اپنے قہر سے اور غصے اور جہنم کی آگ سے بچنے کا ذریعہ بنا دے, اور سب کو اللہ پاک یہ مبارک سعادت مندی سب کو وہاں کے پہنچنے کی شکلیں نصیب فرمائے. اللهم آمین. سبحان اللہ بحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک ونشهد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک, وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلیہ واصحابہ وازواجہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.